قائل آخرن پیغمبر کو اے آگر اے آیت اتریے میرا کیولا جنگ خندق واسطے اللہ دے رسول پوچھے سارے نال لڑنا دے پین مکے تو کیا کرے سو میں کہ بس مدینہ چھوڑ دے سو لگے بے سو کیا پائے پیغمبر فرمائے تو بہت دلی ہے انہیں کہ بہت دلی ہے تو کوٹھے تو پتھر پرے سو یہی بہت دلی ہے اتنے تائیں سلمان فارسی کریم بیٹھا آدھے آمنا دلال عبداللہ دے یتیم اتریا رب میں اجمع و جوان میں ضعیفا و قریب میں بعیدا بولنا تو انہیں ہے جنہیں گھاری بولے ہیں جنہیں گھاری نہیں بولے ہیں انہیں میرے نال کیا بولا ہے یہ دور تو کوئی نہیں ہے کہ میری فضیلت جنہ لوگ اپنے پیرن دے دھمال پائی گرن دے دورا رہی نہ مارے نہ گل تو بہت بھائی گرن نارا حیدری نارا حیدری زندہ باد پیغمبر اسلام فرمائے جلو اے خندق کھو دو تری گز لمبی چوڑی جتنا ٹائم ہے میں اتنا ہی ادا کیا کرے دا ای جنگ بڑے کبلا ہومڑ کرے پہلے سلیمان آدے خندق کھو دیوے سی ودن الفہاڑے ہو دے ڈھال بڑھوے سی پہلے تو شمن آسی نہیں جی آسی تجید راسی رہا اللہ نے فوراً جبریل کو بھیجے مصطفیٰ سجے دا کیا ہی جو کوئی سلیمان آدھے عمل کا یہ مطلب یہ نہیں جو سلیمان دا رسول پابند آ لیکن کہیں دی رائے یہ دی پسند ہو دیئے جری اللہ آدھے ہی کو قبول کر خندق خود ہی گئی بڑی لمبی باعث اُدھے بعد عمر ابن عبدالوجلو ہزار جوان دی طاقت رکھر والا آئی کرما بن ابو جاہل منوع بن عثمان جے رسول کو پتھر ماریا آو دیکھ دندان شہید دیا اے آئین اور بہر رکے کرے ہن بد کچھ آخر جے کیا در نظریا کے جو لڑ تو مہتا ہمیں میں مدینہ جلسان کم صحابی مکشی بھاروں نے مقتل رسول مقید کیوں تو میں آتا ہوں یہ خندق کائیں کھو دیئے یہ تو عرب دا رواج ہی نہیں میں کہ سلیمان رسول کو رسیئے وجہ مجھ رہے کھوٹے اکل دا ہوئے ان کو جو آکے دا کوئی فلانا کچھ گازا ہو دا ان کو میں نہیں گلتا ہوئے دلانے ہو دا ان کو میں نہیں گلتا میں بنا دا تو یکے کو ریکھ سے دے کو کوئی نہ ریکھ سے سنتے بھائی ہو ہو خدا رحم کری اے ٹورین پرو رسول اللہ فرمائے بنجو ہاں لڑو ہاں انہیں کہ جی کون بنجے دیر جی نہیں بلائے حضرت فرمائے وطوانی مردی میں تو ہیو آدھا جو علم جاؤ تو بنجو تو بنج لڑو ولی علی اٹھے ہوں کہ میں کو بنجر نے پیغمبر فرمائے جلے اس قدر اس توب ہے میں کو پتہ کرر دے لڑتا کہوں ہے نہ لڑتا کہوں مہدہ مہدہ حیدری تو سالے لیا اپاد آلے چھپے حیدری یا میں نہیں سمجھ نہیں بھی آدھی پھر ٹھیک پہ آدھے ہو کہیں کہ انہیں سمجھ آدھی نہ صحیح خدا رحم کری جلے اتری تھی دفعہ حقل تھے رسول کو آئے کہ جوان دے بوہے تھے علائم نبوی تھے نبوی تھی نبوت اس میں لڑکاریم کوئی جوان ہی تھے بھی میں نے آقا علی اتھیل فرمیدن یا رسول اللہ رو تو نہیں یو کافر بڑھ کمرے دینے دے دل گھر دن دے دل بد دے سبحان اللہ فرمائنے یا علی اندر آو نارائن پا
پاجامہ پہرا ہر مرد تبدیل کر کے دستار رکھی ہے تمہیں کہ ہر شہر اندر دستار مارو کیوں؟ حضرت فرمائے میرے بات تسا میری کہیں اور سے لڑنا نہیں، لڑنے دستار سے لڑائے نہیں، میرے بات ہی میری بغداوار ذریعے اللہ راضی ہو بھی پیغمبر علی کو آئے ٹور علی ٹوریا مداؤ سنجاد رادین سجے جبریل کھبے میں کائیل کو ازرائیل پچھو نبی دی دعا اتے رحمت خدا امیر المومنین گئے عمر ابن عبد البود میرا محترم گھوڑے پوچھا اولان گھر میں حالی کر پوچھے جوان کتوں آئی کیڑے میری میرے آقا فرمائے تائیں کرے آیا میں کہ کائے بھیجی علی اد جائے بھیجے وہ جی آئی کوئی نہیں میں کو بھیجے میں جی آئی کوئی نہیں اللہ راضی ہو میرا محترم پیغمبر اسلام نے وصیت کہ میں تائیں کنے آیا ہوں میں کہ میں کو نہیں جاندا میں بڑا بہادر ہوں میں کو رب اجم جان دے اور تا مرد جان دے خاموش رائے سے کو کمینے جان دے میں کو شریف جان تبلیغ میں کوئی ڈال دی لیکن میں میرے ٹائم اپنا ملاؤت نہیں ہے میں وہ نہیں کرے دعوت کو بیا اللہ سوچ میں ختم کرا میرے پاس ڈھیر سارے آلے پائے ہوئے پٹواری کتنے بولو رب جم جان دے علی ادے خاموش رائے تے کو کمینے جان دے میں کوئی شریف جان دے علی کچھ قیدا پتری تار رخ کرا حضرت فرمائے کیوں کچھ دی ادے میں بہادر مارا پتہ لگے کہ کو مارے مری جا پتہ لگے کہ کو کہ کنے ماریا علی ادے کو بار بار دی میں کہندا پترا میں عمران دا پترا نبوت دا نگران دا پترا نبی دے نکاح خان دا پترا مرحبا اوہاں کے وقت میں تیرے نال نہیں لڑدا کیوں فرمائے کیوں
نہ لڑدا وکے کاہت زمانے تر پیود دسترخان تے روٹی کھادیم گوشت نال علی مسکرا کے آدے جے روٹی دی گلی کرے نی تے میری ڈھیر سارے ٹبر ود پرے دے ہے روٹی دی نہیں تو میں لڑدا علی کو آدھے وار کر علی آدھے پہلا وار کی تک نہیں نہیں نو جھکرن دیتا نہیں میں نے آقا آدھے وار کی تنے سریرت کرے گا آئے بڑی لمبی بیسے ہی میں سارے چھوڑ کے سے مختصر جی دس ہو رہے ہیں تک میں ہوں کر میں کر چھوئی یہ پیار دینا کہ جس در پڑھن والے موجود ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں بڑی سریات کی تھی میں چلو بھائی آو جو پر نہیں جلدی آپ پر بڑی دیر خدا رحمت کری میرے آقا آگے چھوٹی کا جوان ہی حملہ کی تھی میں حملہ ہی نہ کرا نہ نیزا مت میں تبلا تلوار یو سارا نہ خود رہا کے مارا خود سما ویسے علی خاموش رہے کافر ہتھیار دن آ رہی بڑکا مرے نہیں میں یو خود مارا خود سما ویسے جلے میں وار کیتا نئے خود راضی نئے روڈ راضی علی عام امام نہیں علی غیرت مند امام علی متقی دا امام علی دین بہاون والے دا امام علی شراب نہ پیون والے دا امام اے علی نماز دا امام علی غیرت مند دا امام اللہ دی قسم علی دلے دا امام نہیں لیکن علی کمن نماز ہی پڑھ روز ہی رکھ حج ہی کر علی نال مخالفت نہ کر جے کتا کوے چ ونجے کتا ہی کڈ چالی گو کھائی کڈ ایک چیز کڈے ایک نہ کڈے میرا محترم کو پاک نہیں دیندا نماز ہی پڑھے روز ہی رکھے حج ہی کرے کعبے ہی من رہے یاد رکھی جب تک علی دی دشمنی نہ کتا امر کبھی نارے اپنے گھر رکھو بڑا میں قبلا عزت والا امام سوا مصطفیٰ دے علی دا مقابلہ کوئی کرے گا ہی نہیں ماں پیدا کیتا ہی نہیں لیکن علی دا پوچھنی تے کہیں او عالم دین دا جملہ ہے او فرمے دے ان علی دا پوچھنی ایک سلوات مہرا بھی نہیں پیڑے پیار دین کے دیکھتا بیٹھا ہوں بروت دادا میں کو 5 روپے ریتن میں بروت تو سنا مدینے کیا کروا حج پڑھوں اس ٹائم کے ویلے پتا جو عید کا دہاڑا کہڑا ہے اور حج کا دہاڑا کہڑا ہے کو کہڑا پتا ہے امیر شام کہڑا ہے اور عجیب مرحبا علی دا پوچھ
اللہ دے قرآن تو پوچھ سورہ الرحمن تو پوچھ مرج البحرین التقیان تو پوچھ زبور السلمان تو پوچھ اے اچھے سمجھ ناوید حضرت ابو بکر حضرت عمر عثمان تو پوچھ اچھے سمجھ ناوید جبریل دے پر تو پوچھ خیبر دے در تو پوچھ مرحب دے سر تو پوچھ کوئی آگے جو میں کیوں روا میں آ رہا سجاد تو بجا گا کوئی آگے میں کیوں روا میں سوڑا سجاد تو زیادہ سوڑا ہے اللہ جان دے کئی کہیں دی آزاد رونن کوئی کہیں دے نات رونن بازار دے بار ہوا یا بیٹھا آئے آئے کوفہ ابن زیاد دربار جا ایک مستری پوڑیا بیٹھا بڑے نے مستری مومنے مزدوری مومنے مستری ویندے پوڑی میں کلا افتا کر کے ایک لائن تغار کریں دے مزدور کیا کریں دے تغاری بھر کے رکھے دے بس آسمان کو دیکھ کیا دے ہوں ٹائم ہو نہ میرے پل ہر دم ہوتا ہے شبیر نہ تیرے روما جی تگاری رکھی ہستا ہے رونے اتنا رونے جو مستری آدھے میں کچھ نہیں سکیا جی روزی دفاع ہے بس تگاری رکھ کے بازار تو دیکھ کے آتا تو بڑا ہی مر گئی ہونے مستری میں کچھ نہیں آخ سکیا جی تری جی تگاری بھر کے رکھیے میں لکھے کہ میں تگاری رکھ کے عبت رومن کا ارادہ کیتے میں نے گل لکھ پایا میں پوچھے کوئی مر گئی ہے تو میرا مر بنے آخ تالا دیتی تانے کی خیر اجے گربت آئی ہے میرے دیات تک میری رسائی ہے کچھ گھنے وا دیں پتر سے پتر تو کیا پکڑا یہ ڈر گئے جو میں استری کو دسا بس مرا چھوڑے پیار دے نال استری نے گل باپ آئیں متا چون کے آئے رکا نہیں تکوف سائن دا واسطہ ہے میری کھیتے نہیں حضور دے سر مستری مزدور ہی میرے لال میرے بازار گئے ہیں تبن بچے ہم پیو پوتر کٹے کہہ دیا پیوروں کا پوترا کا ہاتھ ہل کر رہا ہوں میں نے آقا کا باقر بازار یہ گھارا میں نے حجور بھی دے یہ میں قریب گیا میں میں حق بدائیں میں کہ السلام علیکہ ایوہ نصیر امو من دستور بندہ کہیں نہ مصافہ کر رہے و سجے کبے لے جائے میں جیسا سونا نہیں ہے مدر سے بڑے کھڑائیں میں نے دوسرا ہوں یہ آتے جلے میں پچھا بے کر بھی آ سجا دیا نکلی ہے اور یہ ہر کوئی بے کے دور لگے میں کلا نہیں میں یہ پھیڑی نہ رہے میں کلا نہیں میں یہ پھیڑی میری ایک بچہ ہے جنا رستہ مغزا ہے
تیرے بیمار دے نیرے آیا تے تیرے اکبر دے ارمان تے اکبر دے اللہ دی مرضی برداشت نہ کرے تے گلے دے بدلا ہو جو صحیح وی وے تاوت مرے کوئی نہ پر قبلہ وت اصغر دے ارمان میرے اون محمد تے آئے علی دی دی بن پرانے اور تے تلفی آدی سجاد پاک جی وی قوم مل گئی محمد کو میں جب کب رکھ لیے میں جب بھر جائے کو پتھر پر کر دے آدی امانی دنیا کرے برا حبیب نہ پکرے کبھی اگر میں رکھے بنیا ہی لیا جن قریب آئے سر ٹھیک کی جل بیبیا جی تائیں پر جائے ہر مائی پر جاوا بیبی جو کہتا پر دے بیبیا جی تیرا پیو ہی سارے رلے مارا ٹھیک کر گیا میرے پیو دی خیر ہے تو باز